أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفخه ونفثه. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. معزز علماء کرام، ذمہ داران جماعت، حاضرین مجلس، صحابہ کے تعلق سے ان کی خدمات، ان کے فضائل اور اسلام کے لیے انہوں نے کیا قربانیاں پیش کی، آپ نے اس سلسلے میں علماء سے سماعت فرمایا. صحابہ میں ہی سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قرابت دار یا آپ کے رشتہ دار، جن کو اہل بیت سے تعبیر کیا جاتا ہے، ان کے تعلق سے مجھے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں. سب سے پہلے ہم یہ معلوم کر لیں کہ اہل بیت سے مراد کون ہیں. اس سلسلے میں وضاحت کی ضرورت اس لیے پیش آتی ہے کہ ایک فرقہ ہے جس کو ہم شیعہ اور روافض سے تعبیر کرتے ہیں، اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آل بیت کے کچھ افراد کو نہ صرف یہ کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے آل بیت سے نکال دیا، بلکہ اسلام ہی سے خارج کر دیا. شیعہ کے بعض افراد ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ام المومنین حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا اور دیگر صحابہ کے تعلق سے کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد اکثر صحابہ اسلام سے پھر گئے تھے، اسلام سے نکل گئے تھے. اور چند صحابہ کو گناتے ہیں، شمار کرتے ہیں کہ وہ مسلمان تھے، پانچ یا چھ صحابہ کا وہ نام لیتے ہیں. تو اس لیے ضروری معلوم ہوتا ہے کہ آل بیت کس کو کہتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل میں سب سے پہلے داخل ہونے والے، شامل ہونے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد، آپ کے بیٹے اور بیٹیاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تین بیٹے جن کا بچپن میں انتقال ہو گیا تھا، قاسم، عبداللہ اور ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہم، اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں، زینب، رقیہ، ام کلثوم اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہن، یہ سب سے پہلے آل بیت میں شمار ہونے والے، داخل ہونے والے. اس کے بعد امہات المومنین، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں، گیارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں تھیں، یہ بھی اہل بیت میں داخل ہے، شامل ہیں. اور اس سلسلے میں قرآن مجید کی نص سے صریح ہے
واضح آیت کریمہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولى. اس آیت میں خطاب امہات المومنین سے ہے کہ پردے کا حکم دیا گیا اور کہا گیا کہ اپنے گھروں کو لازم پکڑو. اس کے بعد کہا گیا کہ نماز کی پابندی کرو, زکاة ادا کرو, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. تو پوری آیت میں خطاب امہات المومنین سے ہے. امہات المومنین سے خطاب کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس, کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ تم سے ہر طرح کی گندگی کو دور کر دے. وَيُطَحِّرَكُمْ تَطْحِيرًا, اور تم کو پاک اور صاف کر دے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں امہات المومنین کو آل بیت سے تعبیر کیا, انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت, کہ تم آل بیت ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے والی ہو, اس لیے اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم سے ہر طرح کی گندگی کو دور کر دے, تمہیں پاک کر دے, صاف کر دے. تو یہ نص صریح ہے اس بات کے لیے کہ آل رسول میں, اہل بیت میں امہات المومنین شامل ہیں, داخل ہیں. اور اسی طریقے سے اہل بیت میں بنو عبد المطلب, عبد المطلب جو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے, تو ان کی جتنی اولاد مسلمان وہ سارے اہل بیت میں داخل ہیں, شامل ہیں. ان کا بھی شمار اہل بیت میں ہوتا ہے, اہل بیت میں کیا جاتا ہے. حدیث کے راوی سے تابعی نے سوال کیا, پوچھا کہ اہل بیت سے مراد کون ہیں جن کا تم نے ابھی حدیث میں تذکرہ کیا؟ تو وہ فرماتے ہیں آل علی, آل جعفر, آل عقیل, آل العباس, آل حارث ابن عبد المطلب, یہ سارے اہل بیت میں داخل ہیں. علی رضی اللہ عنہ اور ان کی اولاد, عقیل رضی اللہ عنہ اور ان کی اولاد, عباس رضی اللہ عنہ اور ان کی اولاد, حارث اور ان کی اولاد, یہ سارے آل بیت میں شامل ہیں, داخل ہیں. تو ان سب کو اہل بیت کہا جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے میں خاص ان کا شمار ہوتا ہے, ان کو شامل کیا جاتا ہے. یہ اہل بیت, ان کے حقوق مسلمانوں پر کیا عائد ہوتے ہیں؟ سب سے پہلا جو حق ہے مسلمانوں پر اہل بیت کے تعلق سے عائد ہونے والا, کہ ان کی جتنی فضیلتیں ہیں, جتنے مناقب ہیں, قرآن اور حدیث سے ثابت ہیں, ان کا اعتراف کرنا, ان پر ایمان رکھنا, ان کی تصدیق کرنا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے مناقب بیان کیے آل بیت کے سلسلے میں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, یزید ابن حیان رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث کے راوی ہے, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا, اور خطبہ دینے کے بعد پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قریب ہے کہ اللہ کا رسول میرے پاس آ جائے اور میں اس کی پکار پر لبیک کہوں, اشارہ موت کی طرف. قریب ہے کہ ملک الموت آ جائے اور میری روح کو قبض کر لے اور میں ملک الموت کی پکار پر لبیک کہوں. قریب ہے کہ میں تم سے
جدا ہو جاؤ دنیا سے چلا جاؤ لیکن دو چیزیں میں تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں ترک کر رہا ہوں سب سے پہلی چیز اللہ کی کتاب تم اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھام لو مضبوطی سے پکڑ لو اس لیے کہ اس میں ہدایت ہے اللہ کی کتاب میں نور ہے رب کی کتاب کو جو آدمی مضبوطی سے تھام لیتا ہے پکڑ لیتا ہے وہ ہدایت پر برقرار رہتا ہے اور اللہ کی کتاب سے انسان تاریکیوں میں روشنی حاصل کرتا ہے روشنی پاتا ہے اس کے بعد پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوسری چیز اہل و بیتی کہ میں اپنے آل بیت کو تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں اذکرکم اللہ میں تمہیں اہل بیت کے سلسلے میں اللہ کی یاد دلانا چاہتا ہوں اللہ سے ڈرانا چاہتا ہوں اہل بیت کے سلسلے میں اللہ سے ڈرتے رہنا اللہ کی خشیت اختیار کرنا اللہ کا تقویٰ اپنانا کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنے قول سے اپنے فعل سے کوئی ایسی بات تم سے سرزد نہ ہو جائے جو اہل بیت کے حقوق کے منافی ہو اس خطبے میں آپ غور کیجئے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت کو اللہ کی کتاب کے ساتھ جوڑ کر بیان کیا یہ ان کی اہمیت کے پیش نظر اسلام میں ان کے مقام اور فضل کی وجہ سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری ایام میں جب آپ کی موت کا وقت قریب آ چکا تھا تب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ کی کتاب کو تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں اور اہل بیت کو چھوڑ کر جا رہا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی کتاب کے ساتھ اہل بیت کو جوڑ دیا جوڑ کر بیان کیا اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتے ہیں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک چادر اوڑی ہوئی تھے اچانک حسن رضی اللہ تعالی عنہ آئے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے چادر میں داخل کر لیا حسین آئے آپ نے ان کو بھی اپنی چادر میں داخل کر دیا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ آئے آپ نے ان کو بھی شامل کر لیا علی آئے ان کو بھی داخل کر لیا اس کے بعد پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی آیت کریمہ تلاوت کی انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم سے ہر طرح کی گندگی کو دور کر دے تمہیں پاک کر دے تمہیں صاف کر دے قرآن مجید کی آیت کریمہ میں امہات المومنین کی طرف اشارہ کیا گیا کہ اہل بیت میں امہات المومنین شامل ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن افراد کو شامل کیا تھا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی اولاد حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طاہرہ بیوی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو شامل کر کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت میں ان کا شمار کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو آثام سے گناہوں سے ہر قسم کی گندگی سے پاک کر دیا ہے صاف کر دیا ہے اگر کبھی ان سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے رب کریم نے اس گناہ کو معاف کر دیا ہے اس گناہ کو دھو دیا ہے اب صحابہ کی کوئی غلطی بیان نہیں کی جائے گی اس کا ذکر نہیں کیا جائے گا کیوں اگر ان سے کوئی غلطی بھی ہو جائے گناہ بھی سرزد ہو جائے اللہ نے اس غلطی کو معاف کر دیا ہے تبھی تو ان سے راضی ہوا تبھی تو اللہ نے ان کو جہنم سے دور کر دیا تبھی تو اللہ نے ان کو پاک کر دیا تبھی انہیں جنت کی بشارت دی گئی میرے محترم مسلمان دوستو آل بیت کے فضیلت میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کو مومنین کی ماؤں سے رب کریم نے تعبیر کیا کہ امہات المومنین
پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ازواج مطہرات یہ مومنوں کی مائیں ہیں احترام میں فضل میں تقدیر میں عزت اور احترام میں تو جتنے فضائل آل بیت کے سلسلے میں وارد ہیں ان کا اعتراف کرنا ان کی تصدیق کرنا ان پر ایمان لانا ہر مسلمان پر واجب اور ضروری ہے دوسرا جو حق عائد ہوتا ہے امت کے افراد پر آل بیت کا کہ ان سے محبت کرنا ان سے محبت کرنا ان کو چاہنا اور کون مسلمان ایسا ہوگا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تو ایمان رکھتا ہو لیکن آپ کے آل کو آپ کی بیویوں کو آپ کی اولاد کو یا آپ کے اہل بیت کو نہ چاہتا ہو ان سے محبت نہ کرتا ہو ان سے نفرت یا عداوت کرتا ہو کون مسلمان ہے جو بھی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتا ہے اگر اس کے دل میں حقیقت میں ایمان ہے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے افراد کو وہ چاہے گا ان سے محبت کرے گا عباس رضی اللہ تعالیٰ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ایک مرتبہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے قریش کی شکایت کرنے لگے کہ قریش کے بعض افراد بعض لوگ ہمارے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے خشکی کا مظاہرہ کرتے ہیں ان کے تعامل سے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ ٹوٹ کر وہ ہم سے محبت نہیں کرتے وہ ہم کو نہیں چاہتے محبت میں یا معاملہ کرنے میں محبت کا اظہار نہیں ہوتا عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا نے شکایت کی شکوہ کیا کہ بعض قریش کے افراد بنو ہاشم کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے بے تنائی بے رخی کا معاملہ کرتے ہیں تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ شکایت سن کر فرمایا کہا والذی نفسی بیدی اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اس رب کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اللہ تعالی اس وقت تک کسی بھی شخص کے دل میں ایمان کو داخل نہیں کرے گا جب تک کہ وہ تم سے اللہ اور اس کے رسول کے حوالے سے محبت نہ کرے جب تک وہ تم سے بنو ہاشم سے اللہ اور اس کے رسول کے حوالے سے ایمان کے حوالے سے محبت نہ کرے تب تک اس کے دل میں رب کریم اللہ تعالی ایمان داخل نہیں کریں گے صحابہ کا معاملہ وہ دیکھ لیں حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ کھیل رہے تھے بچوں کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عہد خلافت تھا عصر کی نماز ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھی باہر نکل کر آئے تو حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے پایا آپ جاتے ہیں لپک کر اٹھا لیتے ہیں اپنے کندھے پر بٹھا لیتے ہیں اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں بِأَبِ شَبِيهِم بِالنَّبِي وَلَيْسَ شَبِيهِم بِعَلِي وَعَلِي يَذْحَك ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حسن کو اپنے کندھے پر بٹھایا اور کہا کہ میرے باپ آپ پر قربان ہو جائیں آپ الفاظ پر غور کیجئے بِأَبِ کہ میرے باپ آپ پر قربان ہو جائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ مشابہت رکھتے ہو اور آپ کے مشابہت علی سے نہیں علی رضی اللہ تعالیٰ نے یہ کلمات سن رہے تھے وعلی یضحک اور اس پر مسکرا رہے تھے آپ اندازہ لگائیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ خلیفہ وقت اور صحابہ میں سب سے افضل وہ حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے کندھے پر بٹھاتے ہیں شفقت اور محبت کا معاملہ کرتے ہیں اور ان کے ساتھ مذاق کرتے ہوئے ان کے ساتھ کھیلتے ہوئے یہ الفاظ اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں میرے دوستو
آل بیت سے محبت کرنا ایمان کی علامت ہے اور آل بیت سے نفرت اور عداوت کرنا یہ بغض کی نشانی ہے. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہا لا يحبني الا مؤمن ولا يبغضني الا منافق کہ مجھ سے محبت وہی کرے گا جو ایمان والا ہے. علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہی محبت کرے گا جو ایمان والا ہے اور مجھ سے نفرت اور عداوت بغض وہی رکھے گا جو آدمی منافق ہے. ایمان والا مجھ سے محبت کرے گا اور منافق مجھ سے بغض رکھے گا. علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے الفاظ بیان کیے. آل بیت سے محبت کرنا، ان کی توقیر کرنا، ان کی عزت کرنا، ان کا احترام کرنا، یہ ایمان میں شامل ہے. ان کی توقیر کرنا در حقیقت پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر کرنا ہے. ان کا اجلال، ان کی عزت، ان کی تکریم پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور آپ کی تکریم ہے. اور ہر زمانے میں مسلمان آل بیت کی تکریم کرتے آ رہے ہیں. عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کبھی راستے سے گزرتے، ابوبکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کبھی ملاقات ہو جاتی راستے میں، عمر سوار ہوتے، عثمان سواری پر سوار ہوتے، اپنی سواری کو روک دیتے، نیچے اچر جاتے، اور جب تک عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ وہاں سے گزر نہ جائیں سواری پر دوبارہ سوار نہ ہوتے. یہ احترام تھا صحابہ کا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے والوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، آل کے ساتھ. میرے محترم مسلمان دوستو، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی پاکی میں رب کریم نے قرآن مجید کی آیات نازل فرمائی، آیات اتاری، اور یہ آیات آج بھی ہر محراب میں نماز میں تلاوت کی جاتی ہیں، پڑھی جاتی ہیں ان کی پاکی میں، ان کی طہارت میں. لیکن بعض افراد آج بھی ام المومنین سے برات کا اظہار کرتے ہیں تو گویا کہ قرآن مجید کی آیات کی وہ تکذیب کرتا ہے، قرآن مجید کی آیات کو وہ جھٹلاتا ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، وقت بہت کم ہے، دو منٹ کے اندر میں ان کے حقوق کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا. آل بیت کے جو حقوق ہیں ان میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ ان کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہوئے دعا کا اہتمام کرنا، ان کی مغفرت کے لیے دعا کرنا. صحابہ نے قرآن مجید کی آیت کریمہ نازل ہوئی کہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سوال کیا، پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو آپ پر درود بھیجنے کا حکم دیا ہے، کیسے درود بھیجیں، کن الفاظ میں درود کا اہتمام کریں؟ تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے درود کی الفاظ سکھائے. درود کے الفاظ کیا ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اور بعض روایت کے الفاظ ہیں اللہم صلی علی محمد وازواجہ وذریتہ وازواجہ، کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی بیویوں پر، وذریتہ اور آپ کی اولاد پر. یہ طریقہ، یہ ادب سکھایا گیا. میرے محترم مسلمان دوستو، ضرورت اس بات کی ہے کہ آج مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے افراد کو معلوم کریں کون ہیں، کن کو اہل بیت سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور ان کے حقوق ہم پر کیا عائد ہوتے ہیں. یاد رکھیں، جو بھی اہل بیت سے محبت کرتا ہے جنت میں جانے کا یہ سبب ہے، یہ راستہ ہے. اور جو آدمی اہل بیت سے نفرت کرتا ہے، عداوت کا اظہار کرتا ہے، ان سے بغض رکھتا ہے، وہ جہنم میں جانے کا راستہ ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لا یبغضنا اہل البیت، اگر کوئی آدمی اہل بیت سے
بغض رکھتا ہے الا ادخله الله النار تو اللہ تعالی اس کو جہنم میں داخل کرے گا آل بیت سے بغض رکھنے والا وہ جہنمی ہے اللہ تعالی سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو آل بیت کے حقوق کو جاننے پہچاننے اور ان حقوق کی ادائیگی کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام کے مطابق زندہ رکھے موت دے تو اللہ ایمان پر موت عطا فرمائے آمین اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته